اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ تمام دوست سب خیریت سے ہوں گے۔ تو جو میرے چینل پہ نئے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے جی کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن کی گھنٹی کو بھی دبا دیں۔ تو آج میں ماشاءاللہ جی جا رہا ہوں، اس وقت میں موجود ہوں جی مسجد یورانہ میں۔ تو ہم نے ماشاءاللہ یہاں سے احرام باندھا ہے اور ہم جا رہے ہیں عمرہ کرنے کے لیے سے۔ تو کچھ میرے دوست بھی آئے ہوئے ہیں ہمارا سے، تو ان کے ساتھ انشاءاللہ عمرہ کرنے ہیں، اور آپ کو انشاءاللہ حرم شریف کی زیارت بھی کرائیں گے، بیت اللہ شریف کی زیارت بھی کرائیں گے، اور ساتھ میں صفا مروہ بھی دکھائیں گے۔ یہ جی مسجد یورانہ جہاں سے احرام کی نیت کی جاتی ہے، دو نفل پڑھے جاتے ہیں عمرہ کی نیت کے۔ تو اس وقت ہم جا رہے ہیں حرم شریف میں۔ جی ماشاءاللہ مسجد یورانہ کا منظر ہے رات کا، ماشاءاللہ جی بہت ہی پیاری مسجد ہے اندر سے۔ ہمارا اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ دیکھوں تو دیکھیں جان برابر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ حمد خدا سے تر ہے زبانی، کانوں میں رس گلتی ہے اذانیں، بس ایک صدا رہی ہے برابر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر۔ یہ جی ماشاءاللہ ہم نے صفا مروہ کا صحیح سٹارٹ کیا ہے،
یہاں سے یہ صفا کا پہاڑی شروع ہو رہا ہے اور دوسری طرف جون سے ہے وہ مروہ کا پہاڑی ہے. صفا اور مروہ وہ پہاڑیاں جس کو اللہ پاک نے قرآن میں اپنی نشانی فرمایا ہے, اور یہ ماشاءاللہ بیسمنٹ میں بھی ہے جو ان سے چکر لگا سکتے ہیں, اور اوپر بھی 2 سے 3 فلور جو ان سے نا اوپر بھی چکر لگائے جاتے ہیں جب رش زیادہ ہو جاتا ہے. تو ماشاءاللہ جی عمرہ کر رہے ہیں, ہم عمرے کی سعادت نصیب حاصل کر رہے ہیں, اور یہ میرے دوست ہیں امارات سے آئے ہوئے ہیں, اور اس وقت ہم صحیح کر رہے ہیں صفا مروہ کی. طواف کعبہ ہم ماشاءاللہ کر رہے ہیں, تو اس وقت ہم جو ان سے صحیح کر رہے ہیں صفا مروہ کی. اور یہ سامنے جو ان سے یہ اوپر آپ سبز لائٹ دیکھ رہے ہیں, اس کے جب لائٹ سٹارٹ ہوتی ہے یہاں سے ہم نے دوڑنا ہوتا ہے. یہ صرف مردوں کے لیے, عورتوں کے لیے نہیں ہے, صرف مرد حضرات جو ان سے نا وہ یہ سبز لائٹ کے نیچے سے دوڑ کے گزرتے ہیں. ماشاءاللہ جی سبحان اللہ.
یہ ہے جی مروہ کی پہاڑی، دوسری طرف میں نے آپ کو دکھائی تھی صفا کی، اور یہ دوسری ادھر جون سے یہ مروہ کی پہاڑی ہے۔ اس کے ہم نے 7 چکر لگانے ہوتے ہیں، ایک جانے کا اور دوسرا جون سا ہے وہ آنے کا چکر۔ اسی طرح ہم 7 چکر جون سے نا یہ مکمل کرتے ہیں صحیح کے، صفا اور مروہ کے۔